کے میدان میں تبدیل کرنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ اورنگی کے عوام نے ہمت کر کے بدتخوروں کے خلاف متعدد ریلیاں نکالی، مظاہرے کیے، احتجاج کیا، جس پر ہم انہیں خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ہم امن سب کے لیے کہ مشن پر عمل پیرا ہیں، اس لیے ہم نہیں چاہتے کہ عوام خوف کے ماحول میں ووٹ دینے کے بجائے اپنی جانیں دیں۔ 22 ستمبر کے دن الیکشن ملتوی کرنے کے لیے بے گناہ انسانوں کی ٹارگٹ کلنگ کا شرمناک سلسلہ شروع ہوا، اور جب تک الیکشن ملتوی نہیں ہوئے یہ سلسلہ جاری رہا۔ اور اے این پی کے 3 کارکنان سمیت 15 بے گناہ انسانوں کو ٹارگٹ کلنگ کے We'll take you back to listen to ANP.